चाहिदा लबा ते नियाजी जदों सावा होने आखरी लबा ते नियाजी जदों सावा होने आखरी उस वेले आका दा दीदार होना चाहिदा उस वेले आका दा दीदार होना चाहिदा अल्लाह दे हबीब नाले प्यार होना चाहिदा नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الصابرين صدقت يا رب العالمين ببركته ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا رحمه للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين بعد از حمد و ثنا انتہائی واجب الاحترام حاضرین و سامعین محترم ہم اس مقام پر انتہائی عزتوں کے حامل محترم المقام جناب بھائی چودھری ندیم حسین صاحب مرحوم اور ان کے لخت جگر نور نظر محترم بھائی عزیزم رحیم حسین مرحوم و مغفور کے ختم پاک کی نشست نور میں شریک و جمع ہے چودھری ندیم حسین روپیال مرحوم اور چودھری رحیم حسین مرحوم کے سال ثواب کے لیے سینکڑوں قرآن مجید تلاوت کیے گئے ہیں متفرق پارے ہیں سورہ یاسین سورہ ملک سورہ مزمل سورہ رحمان سورہ اخلاص کلمہ شریف درود شریف سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اور سورہ فاتحہ آیت کریمہ آیت الکرسی اور تسبیح سورہ کوثر جو کلمات طیبات پڑھے گئے ہیں سارے حضرات ایک مرتبہ سورہ فاتحہ تین بار کل شریف آپ حضرات پڑھ کر ملک فرما دیں اس کے بعد دعا کر دیں بسم اللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم الہ العالمین جس قدر جو بھی کلام رحمت تلاوت کیے گئے جو اوراد و وظائف اوقات میں سے باغیچے بنا الہ العالمین ان کی قبور پہ کروڑوں برکتوں رحمتوں کا نزول فرما الہ العالمین انہیں ہر کروٹ پر جنت الفردوس کی بہاریں عطا فرما قبر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت پہچان نصیب فرما الہ العالمین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میدان حشر میں بھی عطا فرما الہ العالمین ان کے وفات و حادثہ سے لے کر ان کی شہادت کی اموات سے لے کر ابھی تک آج سے صبح قیامت تک جو دعائیں مانگی جا چکی ہیں مانگی جا رہی ہیں جو صدقہ و خیرات کیا جا چکا الہ العالمین جو خرچ کیا جا رہا ہے جو صدقہ و خیرات کیا جائے گا باری تعالیٰ سبھی کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما الہ العالمین مرحومین کے لیے بخشش و نجات کا ذریعہ بنا الہ العالمین اس فیملی اس گھر گرانے قبیلے خاندان سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی مرد و خواتین چھوٹے بڑے بحالت اسلام و ایمان اس دنیا سے چل بسے ان سب کی بخشش و مغفرت فرما حضور کے وہ امتی جو جل کر مر گئے ڈوب کر مر گئے زلزلوں میں بم دھماکوں میں دریاؤں میں سمندروں میں الہ العالمین جس جس قبرستان میں جو جو مدفون ہے جن کے لیے کوئی ہاتھ اٹھانے والا نہیں باری تعالیٰ ان کی بھی بخشش و مغفرت فرما الہ العالمین چیئرمین چودھری فضل حسین صاحب اور اس ساری فیملی کو صبر جمیل عطا فرما الہ العالمین ہماری دعائیں مرحومین کے حق میں مستجاب فرما الہ العالمین بار دیگر تیری بارگاہ میں عرض گزار ہیں الہ العالمین جتنا کچھ پڑا پڑھایا گیا جو کچھ اہتمام و انصرام کیا گیا الہ العالمین مرحومین کے لیے انہیں بخشش و نجات کا ذریعہ و حوالہ بنا صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا محمد و علیہ وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین